ماشاءاللہ آشر ہاتھ رائے کلم باؤ پاکستان اچھی ٹیم شاباش فیصل آباد کرنل محمد توصیف احمد فرام لاہور چکچار کو چوٹا لی گا پھر سمندری انٹرنیشنل جائے گی نوازی سید حسن محمود گیلانی سید مالکان دا میلا کولی گجر دا اعلان ہے سید فیضان حسین شاہ راجہ عرفان چک عالم دیم آئی جی آئی گئی 119 نمبر کلا خود سے موسٹ ویلکم سے بھائی زور مارتا لیا چوری شمیان خان خود سے دیا میں ویلکم سے خود سے چوئی طیب لطیف ہمارا کلام ماشاءاللہ چوئی راسم علی گجر سے بھی کامیابی فیضان چوئی ممتاز سے مبارک بار مبارک 500 روپے سنائی چوئی اکرام نے کہنے وکے چوئی راسم علی گجر دی کامیابی 1000 روپے سنائی چوئی اسر دیال گندر سے سر خوش آمدید چوئی ادران اسر شاہ کلی چوئی راسم علی گجر سپینش دین دی کامیابی 1000 روپے سنائی اچھا رزائن اچھی کامیابی ادران اسفر کھوکھر چوری راسم علی صاحب کامیابی نے 1000 روپے سنائے ادران اسفر کھوکھر مکمل دی فدا حیدر رضوان کا جکر جیلم حرار سرور صدر رمان چوری شعب رضا پسوال جکر جیلم ٹیم کیپٹن حرار محمد خبیب خان جیلی کا بڑا سردار چوری ریان عیسیٰ جیلم چوری پجان دجلہ بیلہ جیلم بجلہ بیلہ علی اکرم خالص آباد چوری شکریہ دفتر ہیڈ کھوکھرا سپین ماشاءاللہ چوری محمد حسان سپین چوری شراف اخلاق بڑا بڑا چودھریاں جیلم بڑا من پسند چوری اخلاق گجر سے ضلع دیلم حاضران سولہ نمبر اللہ تعالیٰ مدہون دی بخشی فرمائے یہ ٹیم نے سولہ نمبر ہے شمشیر بھائی ایک ٹوئٹا گڑی دی چابی ساڑھے گھر پہنچی ہے یہ نال چھوٹی چابی لی ہے موٹر کار دی چابی ہے نال موٹر سیکل دی چابی ہے دو چابی ہے ساڑھے ٹیبل تے موجود ہیں وصول کرو آٹھ نمبر جی راجہ علی اسلام پرنس آئی دی تگری تے مہمان خصوصی ماشاءاللہ گجر اتحاد نے زباد کرا باو پاکستان کوئی کارگر مالک نجیب اکبر آوارڈ سوار چوری نواز شری گجر گوڑ مور شاہ فیلا گجرات چوری خرم شہدار علمر پتھانے خان پڑا چندہ چوری مدار سلی کے پر عثمان ملک عامر سجاد چوری کلیم اللہ ملی انٹرنیشنل شاہباز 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 آٹھ نمبر کر گئے نوید اس کی طاقت جب بات میں چاہ رہے ہیں آنا نکا بچہ ہوئی لگی ہے تو سید راشد حسین گیلانی استانہ علی بغداد شریف ماشاءاللہ یہ گھوڑے دے مارکہ مدیار فتیانہ فیصل آباد رائے خالب حسین خرل مدبوانا فیصل آباد ماشاءاللہ مانی اقلاب الحاج میں محمد سفر گجر انٹرنیشنل جائے دوازی انٹرنیشنل جائے دوازی چکچا فرمتاری گا فیصل جریتا رائے سعید عباس خرل کھوڑا نوکر حسن کا مار تیمور مدیار فتیانہ کھوڑا نوکر حسین کا مخدوم زادہ سید اخلاق حسین شاہ گیلانی یہ دیکھو جی چھوٹے آ رہے ہیں
ਸਾਹ ਦਾਦਾ ਮਲਕ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਦੌੜਿਆ ਨੇ ਕਿਹਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸਾਹ ਸਾਹ ਗਾਨ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਨੇ ਕਿਹਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਠੀਕ ਭਾਈ ਜੀ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ ਅੱਛੇ ਜੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ 16 ਨੰਬਰ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਹੈ 16 ਨੰਬਰ ਪੂਰੇ ਤਾਲੀਆਂ ਤਾਲੀਆਂ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਵੈਲ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਮਲਕ ਰਾਸ਼ਦ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਹਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਦੁਬਈ ਅਲੀ ਆਸ਼ਮੀ ਬੈਲ ਜੱਟ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨ ਕਾ ਥੜਿਆਲ ਕਲਾ ਤਸਵੀਰ ਗੁਜਰ ਖਾਨ ਨਾਲ ਪਿੰਡੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਖਿਲਾ ਗੁਸਰ ਗਿਲਾਨੀ ਦੀ ਅਮਨ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਜੱਟ छोटा जा बच्चा आज नंबर कामयाब जनाब चौधरी तारिक मामूर बाप का ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਸ਼ਰ ਹਾਲ ਰਾਈਡਿੰਗ ਕਲੱਬ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅੱਛੀ ਟੀਮ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਨਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਸ਼ਰ